السلام علیکم، میں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو آج کی ویڈیو بہت ہی کمال کی ہے، یہ ایک نیو ایئر ڈراپ ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی کر دینا، اور اگر کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹ کر کے آپ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ تو آپ ڈسکرپشن میں ایک لنک مل جائے گا، لنک کو اوپن کریں گے تو اس طرح کا ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو اس کی جو بات، جو سب جوائن کرنے کے بعد آپ کو جو ملے گا وہ ہے، وہ 37 CET ملیں گے، اور اس کی جو قیمت ہے وہ $15 ہے۔ یہ سارا آپ کمپلیٹ کریں گے تو آپ کو $15 مل جائیں گے۔ سب سے اوپر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹیلی گرام کا ان کا گروپ ہے، یہ آپ جوائن کریں گے تو 7.5 CET ملیں گے، جس کی قیمت $3 ہے۔ اس کے نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹویٹر کا اکاؤنٹ ہے، جو آپ جوائن کریں گے آپ کو $3 ملیں گے۔ تو اس کے بعد انسٹاگرام ہے، اس کے بھی $3 ملیں گے، تو یہ $9 ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اگر یہ اوپر والے 3 جوائن کر لیتے ہیں تو نیچے والے نہیں کرتے، تو اس سے تو نیچے والے اتنے نہیں ہیں۔ اگر آپ نیچے والے نہیں بھی جوائن کرتے تو آپ کو اوپر والے یہ $9 مل جائیں گے۔ تو اس کے نیچے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ان کا فیس بک کا پیج ہے، جو آپ فالو کریں گے تو $2 ملیں گے، اور ان کی یہ ایک اور ویب سائٹ ہے، یہ ہے۔ تو اگر کسی کو ریفر کرتے ہیں تو اس کے $2 ملیں گے آپ کو۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، میں نے تو یہ لنک اوپن کریں گے تو لنک اوپن کرنے کے بعد ان کا گروپ جوائن کر کے آپ نے اپنی جو ہے ٹیلی گرام کا یوزر نیم دے دینا ہے، اس طرح ٹویٹر کا دے دینا ہے، انسٹاگرام کا دے دینا ہے۔ تو میں نے فیس بک اور اس کا نہیں دیا ہوا۔ تو اینڈ پہ آپ نے ایتھیرم کا ایڈریس دے دینا ہے اور سبمٹ پہ دبا دینا ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ ٹیلی گرام ریفل یوزر نیم ہے، یہ آپ نے لازمی میرا دے دینا ہے، محسن رضا 4، تو یہ آپ نے لازمی دے دینا اور سبمٹ پہ دبا دینا ہے۔ تو ان کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 9 ہے، تو 9 ڈیٹ کے بعد آپ کو ایتھیرم میں وہ جتنا بھی آپ نے کیا ہوگا $15 آپ کو سینڈ کر دیے جائیں گے۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا، اور میرے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دیں۔ تو میں اس طرح کے ایئر ڈراپ ڈیلی اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کرتا رہوں گا، کیونکہ جو مائننگ والی سائٹ ہوتی ہیں ان سے تو یہاں تو ڈپوزٹ کرنا ہوتا ہے یا ریفر کرنا ہوتا ہے، تو اس طرح کی جو ویڈیو ہے اسے نہ تو ہمیں کوئی ڈپوزٹ کرنا ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی ریفر بنانے ہوتے ہیں، یہ ہمیں فری میں دیتے ہیں۔ بس یہ ان کے گروپ جوائن کرنے ہوتے ہیں، ان کو فالو کرنا ہوتا ہے، تو اس کے بدلے آپ کو یہ دیتے ہیں۔